وادی ٹیکسلا میں کھدائی کے دوران 3 قدیم شہر اور درجن سے زائد بدھ مت کی عبادت گاہیں اور خانقاہیں دریافت ہوئیں۔ سر جان مارشل نے 1912 میں ایک نہایت دل فریب علاقے کا چناؤ کر کے اس میں ایک خوبصورت اور باوقار عجائب گھر تعمیر کرنے کا منصوبہ بنایا۔ اس عجائب گھر میں سجائے گئے تمام نوادرات ٹیکسلا کی وادی سے کھدائی کے دوران حاصل کیے گئے تھے۔ اس عجائب گھر میں 3 بڑے ہال ہیں۔ مرکزی ہال نسبتاً بڑا ہے۔ یہ ہال پتھر پر تراشیدہ بتوں اور پتھروں سے بنی ہوئی دیگر اشیاء پر مشتمل ہے، جبکہ جنوبی ہال میں متفرق اشیاء پتھروں سے بنائی گئی ہیں۔ یہاں پر آگ سے بنے ہوئے مٹی کے برتن اور کھلونوں کی نمائش کی گئی ہے۔ مرکزی ہال کے 2 کمروں میں سکے، چاندی کے برتن، زیورات، ایک سوئی ہوئی سازندہ کی نقل مورتی ہے۔ دوسرے کمرے میں سونے کے زیورات ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ ٹیکسلا کا اصل نام تکاشسلا ہے، جس کے معنی ہے تراشیدہ پتھروں کا شہر۔ تکاشسلا گندھارا دور کا ایک اہم تعلیمی مرکز، شہر اور تاریخ کے عہد عتیق کی یادگار ہے۔ 5ویں صدی قبل مسیح میں اس کا ذکر ایران کے بادشاہ دارا کے عہد کی کتب میں ملتا ہے، جب یہ ایرانی سلطنت کا حصہ تھا۔ لوہے کا استعمال بھی اس عہد میں شروع ہوا تھا۔ اس حقیقت کا اشارہ بدھ مت کی کتابوں میں بھی ملتا ہے کہ ٹیکسلا کو صدیوں علوم و فنون کے مرکز کی حیثیت حاصل رہی۔ تاہم سکندر اعظم کے حملے سے قبل اس کی تاریخ کچھ زیادہ واضح نہیں۔ سونے چاندی کے یہ زیورات اس عہد عتیق کی خوشحالی ہی نہیں، ذوق جمال اور نظریہ کا پتہ بھی دیتے ہیں۔ ٹیکسلا کی وادی میں 3.5 میل کے رقبے پر پھیلے 3 پرانے شہروں کے کھنڈرات دریافت ہوئے۔ جنوب کی طرف قدرے بلند مگر ہموار بیر پہاڑی کا شہر ملا۔ شہر سرسکھ دریافت ہوا، جبکہ مارگلا کے مغربی کنارے پر پرتبال کے کھنڈرات ہیں۔ یونانیوں کی آمد سے پہلے 2ری صدی عیسوی کے لگ بھگ اسی شہر کو دارالحکومت کی حیثیت حاصل تھی۔ اس کے بعد کم و بیش ہر عہد میں یہی دارالحکومت رہا۔ شہر کے اندر محلات، مندر اور رہائشی مکانات تھے۔